अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, डॉक्टर मुदज्जिमा आपकी खिदमत में हाज़िर है अपने नई वीडियो के साथ। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो आप से गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये वीडियो आप फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं और फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर लें, टिकटॉक पे भी देख सकते हैं और उसको भी फॉलो कर लें। अब ये चैनल है जिस पे आप देख सकते हैं। और आज की वीडियो मैं बना रहा हूँ, एक नहायत अहम टॉपिक है। आपको हंसी भी आएगी इसको देख के, इसको सुन के। मुझे तो हंसी आ रही है। मुझे तो इस लफ्ज़ से, जब लफ्ज़ मैं सुनता हूँ तो इससे हंसी आती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है जिस पे हम बात करेंगे, वैसे तो दो तीन मौजू हैं उस पर बात करेंगे, लेकिन अहम टॉपिक जो है वो आज का है डिजिटल दहशतगर्द। अब आपने कल से एक नई बात सुनी है मीडिया के हवाले से, सोशल मीडिया में भी आपने देखा होगा कि जो इसका जिक्र किया गया है डिजिटल दहशतगर्द का। आपने दहशतगर्दी सुनी होगी, लेकिन आपने पहली दफ़ा डिजिटल दहशतगर्द का नाम जो है वो पहली दफ़ा आपने सुना होगा। मैंने तो पहली दफ़ा सुना है, आपका पता नहीं। मुझे तो कल से हंसी आ रही है और ये वीडियो बनाते हुए भी मुझे हंसी आ रही है। और आप शायद आपको नहीं आ रही होगी। तो अगर नहीं आ रही है तो इस पे गौर कीजिएगा कि डिजिटल दहशतगर्द क्या होता है। अब जब मैंने गौर किया, जब मैंने पढ़ा, इसको देखा कि इसका क्या मतलब है, डिजिटल दहशतगर्द जो है किसे कहते हैं, तो मेरी समझ में ये बात आई कि डिजिटल दहशतगर्द वो हैं जो माजी में, अब भी शायद कहते होंगे, माजी के अंदर जो बड़ी बड़ी महफिलों के अंदर ये नारे लगवाते थे, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये है वो दहशतगर्द, ये हैं वो जो गद्दार जो ये नारे लगाते थे। सबसे ज़्यादा गालियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर तो सोच भी नहीं सकता कि पाक फौज के बारे में कोई ऐसी बात निकाले, ऐसी बात कहे। ये हो ही नहीं सकता कि पाक फौज का तो किसी तौर पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी वर्कर ये कह ही नहीं सकता। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का तो एक नारा ही है, आपने सुना होगा। वो कहते थे कि ये मुल्क भी मेरा, ये फौज भी मेरी। जब तक मजबूत फौज नहीं होगी उस वक्त तक पाकिस्तान मजबूत नहीं हो सकता। ये इमरान खान की हर तकरीर के अंदर, इमरान खान के हर बात के अंदर ये लफ्ज़ आपने सुना होगा और सुनते भी होंगे। अब ये डिजिटल दहशतगर्द का लफ्ज़, ये समझ से बालातर है, किसको कहा गया है। और मैं जब मज़ीद गौर में इसके गया, इस बात की तह में गया, तो डिजिटल गैर दहशतगर्द यहाँ इस पैमाने पर, इस पैराए के अंदर जो कहा गया है वो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर जो सोशल मीडिया पे बैठा है, सोशल मीडिया पे काम कर रहा है, उसको कहा गया है। अब आप ये इस बात पर हैरान होंगे कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी वर्कर, कोई भी अदना सा वर्कर या बड़े से बड़ा वर्कर भी जब ये बात करता ही नहीं है तो इसको कैसे बनाया गया। अब वो जो ये माजी में कहते थे ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, तकरीरों में गालियां निकालते थे। मैंने खुद, अब वो चलाने वाली वीडियो नहीं है, अगर चलाने वाली होती तो मैं आपको यहाँ चला देता। तो जजों के बारे में ये किस तरह की गलीज बातें करते रहे, गलीज गालियां निकालते रहे, इनके लीडरान निकालते रहे हैं। ये खुद मरियम नवाज ने खुद ये नारा लगवाया, और जिस महफिल में नारा लगवाया, और वो महफिल पाकिस्तान ये जो नून लीग के वर्करों की भरी हुई थी। एक पूरे पंडाल के अंदर ये वर्कर इकट्ठे हुए थे जहां पर ये नारा लगाया गया। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि ये जो लोग ऐसा काम करते रहे हैं माजी के अंदर, ऐसा काम, ऐसे नारे लगाते रहे हैं, उनको हुकूमत दे दी गई है। आखिर फार्म 47 पे किन को हुकूमत दी गई है? वो जो जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया था, किन को हुकूमत दी गई है? जो ये नारा लगाते थे ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। अब समझ से बालातर ये बात है कि जो कहने वाले हैं वो कहते हैं डिजिटल दहशतगर्द,
اب ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ ماضی کے اندر کون نعرہ لگاتا رہا، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، اس کی بات آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ تو مجھے بھی سمجھ آ رہی ہے، مجھے بھی علم ہے، میں بھی اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اصل دہشت گرد وہ لوگ ہیں جو نعرے لگاتے رہے ہیں، وہ لوگ ہیں جو سپریم کورٹ کے ججوں پہ حملہ ور ہوتے ہیں۔ ابھی آج ہی کی بات ہے، مریم نواز نے ججوں کو بہت برا بھلا کہا ہے، ان ججوں کو بہت برا بھلا کہا ہے جو 8 جج جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دیا تھا، وہ فیصلہ جو آئین اور قانون کے مطابق بالکل درست ہے، وہ سیٹوں کا فیصلہ، جو مخصوص سیٹوں کا فیصلہ جو پاکستان تحریک انصاف کا حق بنتا ہے، وہ چھین کر ان ٹھگوں کو، ان چوروں کو دے دی گئی جو ان کا حق بنتا ہی نہیں ہے۔ اب اگر دیکھیں، اگر ان کا حق نہیں بنتا تو یہ کس طرح یہ لوگ جو ہے وہ اس انداز میں باتیں کرتے ہیں، اور اس انداز میں یہ لوگ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو گھسیٹتے ہیں اس معاملے میں کے اندر، اور اس معاملے کے اندر خود بری الذمہ ہو رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہے۔ یہ بالکل غیر منطقی بات ہے، یہ بالکل جاہلانہ یہ بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی ورکر کو یہ کہا جائے کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں۔ اب ہمارا کام یہ ہے کہ ہم انفارمیشن دیتے ہیں، جو لوگ درست انفارمیشن دیتے ہیں، جو لوگ اداروں کے ساتھ محبت کرتے ہیں، جو لوگ اداروں کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، جو لوگ پاکستان کے ساتھ ہر وقت جو ہے وہ دم بھرتے ہیں، اپنی محبت کا دم بھرتے ہیں، ان لوگوں کو یہ دہشت گرد کہا جا رہا ہے۔ آخر یہ سوچ، آخر یہ عقل، یہ دماغ کہاں سے اٹھتا ہے، یہ کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ اور وہ نوجوان جو اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہیں، پاک آرمی کے ساتھ ہیں، ان کو یہ اس طرح کی باتیں کہی جا رہی ہیں، یہ ہرگز ایسا معاملہ نہیں ہے۔ دوسری بات میں آپ سے کہنا چاہ رہا تھا کہ ججوں کے بارے میں غلط غلیظ گفتگو آج بھی کی گئی ہے، اور اس سے پہلے تو حملے کیے گئے ہیں، لیکن ججوں کے بارے میں غلط غلیظ گفتگو آج بھی کہی گئی ہے۔ حالانکہ ماضی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے خلاف فیصلے آتے رہے ہیں عدالتوں کے، لیکن کبھی پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نے، کبھی پاکستان کے تحریک انصاف کے بانی نے، کبھی پاکستان کے تحریک انصاف کے کسی بھی طرح کے کسی بھی درجے کے رہنما نے کبھی بھی عدالتوں کو برا بھلا نہیں کہا ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ ایک فارم 47 کی وزیر اعلیٰ سر عام ججوں کو دھمکیاں دے رہی ہے، اور ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے؟ آخر یہ جو بات ہے، یہ دھمکیاں جو ہیں، یہ گفتگو جو ہے، یہ دھمکانا ججوں کو، اور اس سب سے بڑے ادارے کے جج کو دھمکانا، سب سے بڑی عدالت کے جج کو دھمکانا کس زمرے میں آتا ہے؟ آپ مجھے بھی یہ بتائیں، کمنٹس میں آپ ضرور بتائیے گا کہ یہ کیا دہشت گردی نہیں ہے؟ کیا یہ سر عام بدماشی نہیں ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں؟ اور دہشت گرد جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ ڈیجیٹل دہشت گرد جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اپنے قائد کے لیے، اپنے کپتان کے لیے، اپنے خان کے لیے لڑ رہا ہے، اور وہ لڑتا رہے گا، اور کیوں نہ لڑے؟ کیونکہ ایک شخص کو بے گناہ جیل کے اندر مختلف مقدمات میں پھنسا کر، جعلی مقدمہ، وہ چاہے سائفر کا ہو، چاہے وہ عدت کیس کا ہو، چاہے وہ یہ القادر یونیورسٹی کا ہو، چاہے کسی قسم کا بھی کیس ہو، ان کو پھنسایا گیا ہے، جان بوجھ کر جیل کے اندر رکھا گیا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ آپ ان کو کب تک جیل کے اندر رکھو گے؟ کب تک کپتان کو جیل کے اندر رکھا جائے گا؟ کب تک ان کو جیل کے اندر سزائیں دی جائیں گی؟ اب وہ کہتے ہیں، عمران خان نے کہا کہ ایک تو مجھے جیل ہے، اور دوسرا مجھے پی ٹی وی دکھا کر مجھے اذیت دی جاتی ہے۔ اب یہ دیکھیں، پی ٹی وی دیکھنا بھی اذیت کا باعث بنتا ہے کپتان کے لیے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر، پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی رہنما کسی بھی ادارے کے خلاف کوئی بھی گفتگو نہیں کر سکتا۔ اگر وہ کرتا ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر نہیں ہے۔
ناظرین کرام، میں پھر آپ سے کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس کیا کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ یہ آواز جو ہے وہ دور تک پہنچ جائے، عمران خان کی آواز دور تک پہنچ جائے، کیونکہ میرے چینل پہ صرف اور صرف عمران خان کی خبریں، عمران خان کی باتیں، پاکستان تحریک انصاف سے متعلقہ باتیں ہوتی ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔